صاحب مظہر الدین لاکھو نے حیدرآباد سندھ سے پوچھا ہے کہ ہمارے گاؤں میں اکثر مرد گرمیوں میں ہاتھوں اور پاؤں پر مہندی لگاتے ہیں دین اسلام میں مردوں کو مہندی لگانا کیسا ہے اس کی وضاحت فرما دیں مرد حضرات کا ہاتھوں یا پیروں میں مہندی لگانا مختلف وجوہات کی بنا پر ہو سکتا ہے جیسے خوبصورتی زیب و زینت یا فیشن کے لیے مہندی لگانا یا کسی بیماری یا زخم کی وجہ سے علاج کے طور پر مہندی کا استعمال کرنا لہذا اگر بطور فیشن یا زیب و زینت کی خاطر کوئی مرد مہندی کے ساتھ اپنے ہاتھ اور پاؤں کو رنگتا ہے تو یہ رنگنا مردوں کے لیے جائز اور مناسب نہیں ہے جیسے عموماً بہت سے علاقوں میں شادی بیاہ یا عیدین کے موقعوں پر خواتین کی طرح مرد حضرات بھی ہاتھوں پر مہندی لگاتے ہیں ایسا درست نہیں ہے اس سے بچنا چاہیے ایسا کرنا مردوں کے لیے جائز نہیں کیونکہ اس میں عورتوں کے ساتھ مشابہت ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مردوں پر لانت فرمائی ہے جو عورتوں کی مشابہت کرتے ہیں اور ان عورتوں پر لانت فرمائی ہے جو مردوں کی مشابہت کرتی ہے سنن ابوداود شریف میں حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اتی بمخنث قد خضب یدیہ ورجلیہ بالحنہ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما بالو هذا فقیل یا رسول اللہ یتشبہ بالنساء فأمر به فنفی الى النقی یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مخنص کو لایا گیا جس نے اپنے دونوں ہاتھوں اور پاؤں کو مہندی لگایا ہوا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کیا معاملہ ہے بتایا گیا کہ یہ رسول اللہ یہ عورتوں کی مشابہت اختیار کرنا چاہتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں حکم دیا کہ اسے مدینہ کے گرد و نواح میں نقی نامی علاقہ کی طرف بھیجا جائے مدینہ شہر سے اسے نکال دیا جائے اس حدیث سے معلوم ہوا کہ مہندی لگانا عورتوں کی زینت اور بناؤ سنگار کا طریقہ ہے لہٰذا مرد حضرات کو اس سے بچنا چاہیے اس ناپسندیدگی اور ممانعت کی تائید ایک دوسری حدیث سے بھی ہوتی ہے جو حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت سے صحیح بخاری میں موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مرد حضرات کو زعفران لگانے سے منع کیا ہے ان احادیث سے پتا چلا کہ مردوں کو ہاتھ پاؤں مہندی یا زعفران سے رنگنے کی ممانعات ہے ہاں البتہ بطور دوائی مہندی استعمال کی جا سکتی ہے بطور دوا استعمال کرنے کا مطلب یہ ہے کہ گرمی یا آگ سے جلسنے کی وجہ سے ہاتھ اور پاؤں پر چھالے پڑ جائے تو زخموں پر مہندی لگانے میں حرج نہیں ہے یا کچھ ڈاکٹر اور حکیم حضرات مہندی کی سرت تاثیر اور خاصیت کی بنا پر ہتھیلیوں اور تلووں کی جلن خارش سوزش سن ہونے یا سوئیاں چوبنے جیسی بیماری وغیرہ کے لیے ہتھیلیوں یا پاؤں پر مہندی لگانے کی تجویز دیتے ہیں ایسی صورتوں میں اس کے استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے البتہ اس طرح کی کسی مجبوری کے علاوہ شوقیہ طور پر یا بطور فیشن یا بطور رسم و رواج جیسے شادی بیاہ کے موقعوں پر مردوں کا ہاتھ اور پاؤں پر مہندی لگانا یہ ناجائز اور غیر مناسب ہے کیونکہ مہندی سے بناؤ سنگار کرنا عورتوں کے مخصوص طور طریقوں میں سے ہے سو جب کوئی مرد بھی یہ طریقہ اپنائے گا تو وہ عورتوں کی نقالی کرنے اور ان کی مشابہت اختیار کرنے کے زمرے میں آئے گا جو کی منع ہے بلکہ بعض علماء نے اسے اس حوالے سے گناہ کبیرہ میں شمار کیا ہے کہ اس میں عورتوں کی مشابہت ہے اور عورتوں کی مشابہت اختیار کرنے پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے جس طرح صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من النساء بالرجال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی مشابہت کرنے والے مردوں اور مردوں کی مشابہت اختیار کرنے والی عورتوں پر لانت فرمائی ہے ہاں البتہ مرد حضرات کو اس بات کی اجازت ہے کہ وہ سر اور داڑھی کے سفید بالوں کو مہندی سے رنگ سکتے ہیں حدیث ہے اناحسن به ہی الحناء الحاقم <وَالْكَتَم> یعنی سب سے بہتر چیز جس سے تم سفید بالوں کو رنگتے ہو وہ مہندی اور وسما ہے اس اجازت کے اندر دو باتیں قابل غور ہے ایک تو بڑھاپے کی وجہ سے بالکل سفید ہوئے بالوں کو رنگنے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہوا ہے اس میں یہ خیال رکھا جائے گا کہ سیاہ رنگ سے بچتے ہوئے مہندی خزاب یا وسما وغیرہ سے اسے تبدیل کیا جائے گا دوسری بات چونکہ سر اور داڑھی کے بالوں کی بات ہے تو اس میں خواتین کی مشابہت والا پہلو بھی نہیں ہے لہذا یہ کسی اشکال اور حرج کے بغیر جائز ہے وہ تعالی عالم